نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. معزز سامعین، آج کے نورانی وجدانی محفل حضور سید المرسلین رحمت للعالمین امام الانبیاء حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے میلاد شریف کے محفل ہے. اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے ہمیں اس مقدس محفل میں حاضر ہونے کی توفیق بخشی. مالک نے جسے جسے چاہا اپنے محبوب مکرم رسول معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر شریف سننے کی سعادت عطا فرمائی ہے. جس نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم یہ جشن مناتے ہیں، بڑی دھوم دھام سے مناتے ہیں. اس جشن کو دوبالا کرنے کے لیے جھنڈیاں لگاتے ہیں، جھنڈے لگاتے ہیں، گیٹ بناتے ہیں، بلب لگاتے ہیں، ٹیوبیں لگاتے ہیں، مرچیں لگاتے ہیں، مختلف رنگوں کی مرچیں نیلی نیلی پیلی پیلی سرخ سرخ اور سبز سبز زیادہ لگتی ہیں. یہ ساری کائنات جلسہ میلاد ہے. اللہ تعالیٰ نے بھی جسم بنایا، آسمان کا شامیانہ بنایا، زمین کا فرش بچھایا، سورج کا روشن کیا، چاند کی ٹیوب لگائی، ستارہ کی مرچیں لگائی. یہ سارا انسرام انتظام جس نے عید میلاد النبی ہی کے لیے ہے. اللہ خود فرماتا ہے لو لا کلما خلقت الدنیا، اے میرے محبوب اگر آپ کا میلاد نہ ہوتا تو دنیا کو پیدا نہ کرتا. لو لا کلما خلقت الافلاک، اے میرے محبوب اگر آپ کا میلاد نہ ہوتا میں افلاک کو پیدا نہ کرتا. لو لا کلما خلقت الارض والسماء، اے میرے محبوب اگر آپ کا میلاد نہ ہوتا تو میں زمین و آسمان کو بناتا. لو لا کلما خلقت الشمس والقمر، اے میرے محبوب میں شمس و قمر کی تقلید نہ کرتا. کس کا مقصد؟ رب نے بات ہی تک ختم کر دی. اللہ توجہ فرمانا لو لا کلما ازہر کا ربوبیا، اے میرے محبوب اگر آپ کا پیار نہ ہوتا تو میں اپنا رب اور رب ظاہر نہ فرماتا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. دھرتی نہ ہوندی نہ آسمان ہوندا جی پیدا نہ عرشاں دا مہمان ہوندا. شمس و قمر کہیں کسانہ ستارے ظاہر کدی آپ رحمان ہوندا. جس نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم حضور کا میلاد مناتے ہیں، لوگ کہتے ہیں یہ کہاں لکھا ہے، یہ تو بدعت ہے. میں عرض کرتا ہوں یہ قرآن میں ہے، جشن بھی قرآن میں ہے، عید بھی قرآن میں ہے، میلاد بھی قرآن میں ہے، نبی بھی قرآن میں ہے. پہلا لفظ ہے جشن، فارسی میں کہتے ہیں جشن، اردو میں خوشی خوشی، عربی میں کہتے ہیں ولد. حضرات حضور کے غلام کل بھی نبی کا میلاد مناتے تھے اور آج بھی نبی کا میلاد منا رہے ہیں اور قیامت تک مناتے رہیں گے. اور شیطان کل بھی نبی کے میلاد پر، اور شیطان کل بھی نبی کے میلاد پر روتا تھا اور آج بھی نبی کے میلاد پر رو رہا ہے اور قیامت تک روتا رہے گا. اور سنی کل بھی نبی کا میلاد مناتے تھے اور آج بھی نبی کا میلاد منا رہے ہیں اور قیامت تک مناتے رہیں گے. سدا درود کی آتی رہے فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا، اے میرے محبوب فرما دیجئے اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کی رحمت کے ملنے کے ساتھ انہیں چاہیے کہ یہ فرح منائیں، فرح یعنی جشن اور خوشی منایا کریں. یا اللہ کیا کریں؟ نوافل پڑھیں، سجود کریں، رکوع کریں، قیام کریں. فرمایا اگر میں نے عبادت کروانی ہوتی تو میں فرماتا فَلْيَعْبُدُوا، اگر میں نے رکوع کروانے ہوتے تو میں فرماتا فَلْيَرْكَعُوا، اگر میں نے سجدے کروانے ہوتے تو میں فرماتا فَلْيَسْجُدُوا، مگر میں نے فرمایا ہے فَلْيَفْرَحُوا، فرح کرو، جشن کرو، خوشیاں مناؤ. میرے محبوب قیامت پر جشن کا سماعت کرنا ان سب سے بہتر ہے کہ